بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز حاضرین، آج کی یہ سالانہ ایصال ثواب کی محفل محترم الحاج محمد یونس صاحب نقشبندی، ان کی والدہ صاحبہ مرحومہ کے ایصال ثواب کی ہے، اور جس میں حضور قبلہ مبلغ اسلام پیر صاحب دامت برکات ملک قدسیہ تشریف فرما ہیں، پاکستان سے تشریف لائے ہوئے حضرت علامہ مولانا محمد افضل ضیاء صاحب، انشاءاللہ تلاوت اور نعت کے بعد حضرت کا خطاب ہوگا اور پیر صاحب کی دعا ہوگی. آپ سب سے پہلے تلاوت سماعت فرمائیں اور اس کے بعد انشاءاللہ عزیز نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی جائے گی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. سبحان الله سبحان الله. صدق الله العظيم. درود شریف بابا زی بلند صلی اللہ علیہ پڑھنے صلی اللہ علیہ وسلم.
جب ذکر محمد چھڑتا ہے جب ذکر محمد چھڑتا ہے اذکار ہنسی ہو جاتے ہیں جب ذکر محمد جب ذکر محمد چھڑتا ہے انوار اذکار ہنسی ہو جاتے ہیں کچھ اور خدا کی رحمت کے انوار ہنسی ہو جاتے ہیں کچھ اور خدا کی رحمت کے انوار ہنسی ہو جاتے ہیں الفت کے پھول سجا منائے جا میلاد نبی کی برکت سے میلاد نبی کی برکت سے گھر بار ہنسی ہو جاتے ہیں میلاد نبی کی کیوں مارے مارے پھرتے ہو کسی اللہ والے سے مل لو کسی اللہ والے سے مل لو جب شیخ سے نظریں ملتی ہیں کردار ہنسی ہو جاتے ہیں جب شیخ سے نظریں ملتی ہیں کردار ہنسی ہو جاتے ہیں جب ذکر محمد چھڑتا ہے اذکار ہنسی ہو جاتے ہیں چند اشعار ماں کی شان کے حوالے سے پیش خدمت ہیں پترا لئی رشتہ ماں ورگا پترا لئی رشتہ ماں ورگا سچ آنکھاں وچ جہاں کوئی نہیں جدوں ماں دا سایہ اٹھ جاندا جدوں ماں دا سایہ اٹھ جاندا وچ جسم دے رہندی جا کوئی نہیں پتراں لئی رشتہ ماں ورگا ਵੰਡਾਵਦੀਏ ਮਾਂ ਦਿਲ ਦੇ ਦਰਦ
بڑے حوصلے ہوں دے ماما دے اج پوچھو اس دے دل کولوں وچ جگ دے جس دی ماں کوئی نہیں اج پوچھو اس دے دل کولوں وچ جگ دے جس دی ماں کوئی نہیں جدو ماں دا سایہ اٹھ جاندا دنیا دے اندر بندے دے بن دے نے ہور سہارے وی پر سچ آنکھاں میں رب دی سوں ماں ورگی ٹھنڈی چھاں کوئی نہیں سچ آنکھاں میں رب دی سوں ماں ورگی ٹھنڈی چھاں کوئی نہیں جدو ماں دا سایہ اٹھ جاندا میاں صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے دو شعر پیش خدمت ہیں سرکار فرمان دین جو ہو باپ مرے سر ننگا ہو اب نہایت ہی مختصر وقت میں حضرت علامہ مولانا محمد افضل ضیاء صاحب اپنے گفتگو سے ہم سب کو نوازتے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد.